أن لهم أجراً بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعكم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد سلسلة تفسيرك یہ ترسطوين نشست هي اور اس نشیط میں انشاءاللہ صورت الواقعہ کی آیت نمبر 86 اور 87 یعنی يعني 80 پر 6 اور 80 پر 7 آیت کی تفسیر ہوگی اللہ رب العالمين نے فرمایا فلولا ان كنتم غیر مدینین ترجعونها ان كنتم صادقین یہ جو دو آیتیں ہیں ان دو آیتوں سے قبل اللہ رب العالمين نے فرمایا فلولا اذا بلغت الحلقوم وانتم حينئذ تنظرون وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ من کم ولا تُبْصِرُونَ بسرون صورت کی تفسیر چل رہی ہے اور صورت الواقعہ سے متعلق یہ بات ہمیں معلوم ہے کہ اس سورے کے آغاز میں اللہ رب العالمین نے قیامت ایک کا ذکر فرمایا اور جب قیامت واقع ہوگی جو قیامت قبرا ہے ایک ہے قیامت سکرا جب انسان کی موت آتی ہے قیامت قبرا جو بالکل ایک ایک نئی دنیا ہے ایک نئی زندگی ہے ایک نیا آغاز ہے تو قیامت قبرا میں کیا صورت حال ہوگی آسمان کی زمین کی وغیرہ وغیرہ پہاڑوں کی اور پھر انسانوں کی اور انسان چونکہ مکلف ہیں ان کے تعلق سے سزا اور جزا کا معاملہ ہے تو انسان تین حصوں میں منقسم ہو جائیں گے دو اہل ایمان کی ایک کفار کا جو ہے زمرہ اور جماعت ہوگی دو اہل ایمان کے ہوں گی اہل ایمان کے جو دو جماعتیں ہوں گی السابقون اور ایک اصحاب الیمین اصحاب المیمنہ ان کی کیا کیا جزا ہے کیا کیا نعمتیں ان کو ملیں گی کچھ کچھ اللہ نے بیان فرمائی پھر اس کے بعد اللہ سبحانہ و تعالی نے آ, کفار کا ذکر فرمایا اور ان کو جو سزا دی جائے گی اس کا ذکر کیا اور قیامت کا جو وقوع ہے جو قیامت کبرا کو جو اللہ نے بیان کیا قیامت کبرہ کو اللہ نے بیان کیا تو اسی مناسبت سے اللہ رب العالمین نے کفار کے بات نقل فرمائی کہ ان کا یہ کہنا تھا کہ جو یہ قیامت واقع ہوگی ہی نہیں تو اللہ سبحانہ و تعالی نے پھر سے انسان کی زندگی کو آغاز سے بیان فرمایا کہ جب انسان کچھ تھا ہی نہیں اسے وجود بخشا اور وجود بخشنے کے بعد اللہ سبحانہ و تعالی نے اسے مضبوط کیا اس کی زندگی کے ضروریات اللہ تعالی نے جو جو جسے وہ زندہ رہنا ہے سب چیزیں اللہ رب العالمین نے اسے فراہم کی ساری چیزیں بیان کرنے کے بعد اللہ رب العالمین نے پھر دعوت دی کہ جو تمہارا رب ہے جو تمہارا خالق ہے جو تمہاری ضرورتیں پوری کرتا ہے جو تمہارا مالک ہے جو مدبر کائنات ہے جس کا کائنات میں تصرف ہوتا ہے یہ اسی نے قرآن نازل کیا ہے اس قرآن مجید کو جو اللہ کے طرف سے نازل کیا گیا ہے کیوں تسلیم نہیں کرتے کیوں نہیں مانتے کیوں ایمان نہیں لاتے ٹھیک ہے تم کہتے ہو کہ جو قیامت واقع نہیں ہوگی تو اللہ تعالیٰ نے کہا انسان کی زندگی میں جو اتنا اتراتا ہے اور اللہ کی باتوں کا انکار کرتا ہے جب وہ گھڑی آتی ہے جب انسان کی روح قبض ہوتی ہے انسان کی جب موت آتی ہے تب جا کر کے اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ جو ہے اب بتاؤ اب تمہاری جو ہے مطلب اب تم اب تم کس کی طرف جانے والے ہو اب تم کہاں لوٹ کر کے جانے والے ہو اب تک تم یہی کہتے رہے ہو کہ جو تمہارا کوئی رب نہیں ہے تمہارا کوئی خالق نہیں ہے یا جو ہی جس کی تم عبادت کر سکو جس کے تم دین کو قبول کر سکو اور اب تک یہی کہتے رہے کہ جو ہی ہم کسی کے تابع دار نہیں ہیں اور اللہ تعالیٰ کے دین کو اب ٹھکراتے رہے آج کس کی تابے داری اب تمہاری موت جا رہی موت نکل رہی ہے اگر تم سمجھتے ہو کہ کوئی رب ہے ہی نہیں جس نے تمہیں کس نے تمہیں پیدا کیا کس کی طرف تمہیں لوٹ کے جانا ہو جانا ہے قیامت واقع ہونے والی ہے تم نے انکار کیا نا آج تک ٹھیک ہے اگر تم اس بات پر سچے ہو کہ قیامت واقع ہونے والی نہیں ہے تو اپنی اپنی جان کو واپس لے کے دکھاؤ یہ اللہ سبحانہ و تعالی نے اب اس صورتحال حال کو بیان فرمایا کہا کہ یہ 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 اس سورے کا خلاصہ ہے کہا کہ فلولا اذا بلغت الحلقوم یعنی یعنی اس وقت جب انسان کی روح مطلب حلقوم تک پہنچ جاتی ہے حلق تک پہنچ جاتی ہے ون تمہینہ ادین تم و اور تم اس منظر کو دیکھ رہے ہوتے ہو کہ جو ہی انسان واقع مرنے والا ہے اللہ رب العالمین نے فرمایا ون اقرب ولََ کم ولاکل تب سرون ملائی اتنے قریب ہوتے ہیں اس کے تم سے بھی زیادہ قریب ہوتے ہیں لیکن تم دیکھ نہیں پاتے ہیں اللہ رب العالمین نے اس کے بعد بیان فرمایا فلولا ان کن غیر مدینین یہ تمہارے تمہاری جو ضد تھی کس بات کی ضد وقان یقول و کنہ تو رابن و کہ جب ہم مر جائیں گے مر کر کے مٹی میں ہم ڈال دیے جائیں گے سڑگل جائیں گے یا ہم دور حاضر کے اعتبار سے اگر ہم ایک خاص طبقے کو دیکھیں گے تو جلا دیں گے وغیرہ وغیرہ اس کی راکھ اڑا دیں گے سب کچھ کے باوجود پھر ہم نے کون ہے جو ہمیں دوبارہ زندہ کرے گا کون ہے ہمیں دوبارہ اٹھائے گا اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ فَلَوْلَا اِن كُنْتُمْ غیر مَدِينِينَ تمہاری یہ سوچ ہے تمہارا یہ زام ہے تمہارا یہ خیال ہے تمہارا یہ نقطے نظر ہے اور تمہارا یہ اگر یہ یہ سوچنا ہے کہ جو ہے مطلب یعنی دوبارہ نہیں اٹھائے جائیں گے غیر مدینین یعنی تمہارا حساب کتاب نہیں لیا جائے گا تو اللہ نے کہا کہ ترجعو نہ ٹھیک ہے اس جان کو لوٹا کے دکھاؤ دیکھو کتنے عاجز ہیں تم کتنے ذلیل ہیں تم اور کس قدر تم جو ہے کمزور اور ناتواں ہیں اگر تم سمجھتے ہو کہ جو قیامت واقعی نہیں ہوگی ٹھیک ہے اب تم منظر دیکھ رہے ہو نا اب کیا صورت ہے تمہاری اب تمہاری صورت ہے کیا ہے تمہیں معلوم ہو رہا ہے ابھی اگر اتنا ہے اپنے آپ میں آپ کو یہ اعتماد تو جان لوٹا کے دکھاؤ آپ انکن تم صادقین تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ فلولا انکن تم غیر مدینین غیر مدینین کے معنی کیا ہیں اے غیر محاسبین یعنی فلولا انکن تم غیر مدینین اگر تم یہ سمجھتے ہو کہ تم تمہارا حساب کتاب نہیں ہونے والا ہے یعنی فلولا انکن تم غیر مدینین یعنی غیر محاسبین یہ معنی میں کہ تمہارا حساب نہیں لیا جانے والا ہے بن عباس امام مجاہد قطع بن دعامہ صدوسی اور سعید بن جبیر، حسن بن حسن البصری اکرما ان سب اصحاب علم رحمہ اللہ و اجمعین نے یہی کہا اس کا معنی کہ غیر محاسبین حافظ ابن الجر طبری رحمہ اللہ نے یعنی ایک ایک اور قول بھی پیش کیا لیکن کہا کہ جو ہی یہی اصل ہے یہی صحیح ہے یہی درست ہے آپ نے اس طرح سے کہا ہے تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کہا فلاؤ العینکن تم غیر اور مدینین اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کہا کہ اگر اگر تمہاری تم اپنی بات میں گرہ سچے ہو کہ جو قیامت واقع ہونے والی نہیں ہے اور اللہ تعالی برے لوگوں کو عذاب نہیں دے گا جہنم میں نہیں ڈالے گا ملائکہ موت کے وقت جو ہے موت نکلتے وقت ایک کافر کو کیسے سزا دیتے ہیں کیسے مارتے ہیں کتنی حد کھوتی ہے اس کی کتنی بے عزتی ہوتی ہے اس کی ٹھیک ہے اگر یہ تمہیں اس بات پر ایمان نہیں ہے تو اس کی اس کی جان لوٹا کے دکھاؤ ابھی فلولا ان كنتم غير مدينين ترجعونها ان كنتم صادقين. ثم نے جو کہا کہ غير مدينين محاسبین غير محاسبين. يي مجید میں مجيد ہے مثلا يقول رب العالمين سورة الفاتحه بیان بيان فرمايه مالك يوم الدين. يوم الدين اي يوم القيامه. الدين ہی هي, هي الله رب العالمين فرمايه سورۃ الماعون مي ارايت الذي يكذب بالدين. الله رب العالمين فرمايه سورۃ الزاريات مي وان الدين لواقع اللہ رب العالمین نے اسی طرح سے آه سورة الصافات میں بیان فرمایا اَئِذَا مِتْنَا وَكُنَّا تُرَابًا وَعِظَامًا اَئِنَّا لَمَدِينُونَ اَئِنَّا لَمَدِينُونَ اَئِنَّا أَئِنَّ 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 لَمُحَاسَبُونَ کہ ہمارا حساب کتاب ہوگا یعنی يعني دانا کے معنی آتے ہیں قریب ہونا نیچے اترنا گرنا زلیل ہو جانا حقیر ہو جانا یہ سب اس کے اندر اس کا معنی ایک یہ بھی آتا ہے کہ جو ہے مطلب جس طرح سے انسان جو معاملہ کیا ہے اس کے ساتھ بالکل ویسے ہی معاملہ کیا جائے اس کی عمل کی اسے جزا دی جائے دانا کا یہ بھی معنی آتا ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے اسمہ حسنہ میں سے ایک نام ہے الدیان الدیان کیوں اس لیے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ یعنی بندوں کو ان کی عمل کی موافق جزا دیتا ہے سزا دیتا ہے الدیان اسی اعتبار سے اس لیے قیامت کے دن کو یم الدین کہا جاتا ہے ایک معنی تو یہ ہوا اس کا حتیٰ کہ آپ دیکھو نا وہ جو حدیث مبارکہ ہے جسے امام احمد بن حمل رحمہ اللہ نے اپنی المسند کی مسند جابر میں لے کر آئے ہیں اس حدیث مبارکہ کو یہ حدیث امام بخاری رحمہ اللہ نے کتاب العلم میں معلق لائے ہیں لیکن موصولا امام احمد بن رحمہ اللہ نے اپنی مسند میں لائے ہیں کہ جابر بن عبداللہ رضی اللہ عنہ عنہما ایک حدیث مبارکہ کے لیے صرف ایک حدیث مبارکہ کے لیے بولنا بہت آسان ہے ایک حدیث مبارکہ کے لیے ایک ماہ کی مسافت تیار کی تیار کہ آپ نے ایک ایک مہینہ آپ آپ گئے سفر کر کے مصر کو مصر جا کر کے سبحان اللہ صرف ایک حدیث مبارکہ سننے کے لیے کہ اس حدیث مبارکہ کو اللہ کے رسول سے سننے ہوئے صرف ایک ہی شخص ہیں وہ ہیں عبداللہ بن اونیس رضی اللہ عنہ ان کے پاس گئے بہرحال مجھے وہ تفصیلات نہیں بتانی ہے فی الحال کے اعتبار سے عبداللہ بن اونیس رضی اللہ عنہ نے کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یحشر الناس یوم القیامہ قیامت کے دن لوگ جمع کیے جائیں گے یعنی غرلن عراتن بہمن یعنی نہ ان کے بدن پر جو ہے کوئی لباس ہوگا اور بالکل جو ہے یعنی حفات یعنی خالی پیر ہوں گے وہ تو یہ جب قیامت کے اٹھا کر کے لائے جائیں گے تو آپ علی سات السلام نے فرمایا یعنی کہ لئی سماغم ان کے ساتھ کوئی چیز نہیں ہوگی سما یونا دہم بسین یعنی سوت نکیرہ ہے عربی زبان میں جو اسم نکیرہ ہوتا ہے اس کی بھی انواع ہوتے ہیں جیسے ہم کہتے ہیں یہ کہ اسم نکیرہ ہے اور ہم کہتے ہیں کہ یہ تفخیم کے لیے تعظیم کے لیے سمجھ بات عظمت کو بتانے کے لیے جیسے قرآن مجید کے آیتِ کریمہ ہیں اللہ رب العالمین نے فرمایا فضن و بحر بن بن اللہ کے رسولی بہر بن اے بہ ہر بن کہاں سے معنی آیا وہ حرب کرا ہے تو سیاق سے اس کی تعین ہوتی ہے کہ یہ اسم نکیرہ ہے اور جو یہ یعنی مطلب تعظیم پر دلالت کرتا ہے مداضح ہو گئی اس کی اقسام ہے یعنی ان الانسان الفی حس خسر خسن کرا ہے اور اہل علم کہتے کہ وہ ہیں کو تنویع کے لیے ہے یعنی سب خسارے میں نہیں ہیں کچھ لوگ خسارے میں ہیں فری فی الجنہ جنف جو مطلب ہے مطلب نکیرہ ہے تنوعی کے لیے ہی وغیرہ وغیرہ بہرحال تو اس کے اقسام ہوتے ہیں اسم اس نکیرہ ہوتا ہے اور اس میں جیسے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے مطالب پوچھا گیا نصب نامہ کیسا کیسے محمد کا صلی اللہ علیہ وسلم ہرقل نے پوچھا نا ابو صفیہ نے کیا کہا فینا ذو نصبین کیا مطلب ذو الصبین حیان اسم نکیرہ ہے نا تو یہ جو آیتِ کریمہ ہے جو یعنی آیتِ کریمہ حدیث جو مبارکہ ہے کہا کہ بسوتن ای بسوتن حیالین کے معنی میں یا یا عالم نہیں ہے تو پھر بسوۃً عظیم ان کے معنی میں ایک ایک عظیم ایک مطلب جو ہے یعنی ایک ہیبت والی اور ایک دل دہلا دینے والی آواز ہوگی اللہ کے رسول نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم کہ جو ہے اس آواز سے سبھی لوگ سنیں گے یسمعون من بعدن کما یس من قربن یسمعون من بعدن ما یس من قرب ایک قریبی آدمی جس طرح سے سنتا ہے بالکل دور والا آدمی بھی اسی مقدار میں اسی معیار سے اس آواز کو سنے گا اس کے بعد اللہ سبحانہ وتعالی و کہیں گے انل الملکو و الدیانو مالک یوم الدین دیکھ رہے ہیں آپ ان الملک انا الدیانو تو یعنی الدیان حساب کتاب لینے والی ذات جزا دینے والی ذات سزا دینے والی ذات تو کہا فلولا ان کن تم غیر مدینین اگر تمہارا یہ معاملہ ہو تم یہ سمجھتے ہو کہ تم غیر محاسب ہیں یعنی تمہارا حساب کتاب نہیں لیا جائے گا بس ایک انسان کی موت جو آتی ہے نا دنیا کا کوئی بھی آدمی انکار نہیں کرتا ہے کہ کافر نہیں کہتا ہے کہ میں اپنی مطن کے لئے جان دے دوں گا میں اپنے مذہب کے لئے جان دے دوں گا میں اپنے نقطہ نظر کے لئے جان دے دوں گا اپنے گھر کے لئے جان دے دوں گا اپنے سماج کے لئے کسی بھی نقطۂ نظر سے کیا ایک انسان یہ نہیں کہتا لیکن موت کے بعد کا جو مرحلہ ہے وہی تو فرق کرنے والا ہے کون مسلمان کون کافر ہے تو اللہ نے یہاں پر ایک دھمکی دھمکی دی جا رہی ہے انسان کو اس کے اوقات بتائی جا رہی آج تک تمہیں اختیارات دیے گئے تھے اب تمہیں اختیار نہیں دیا جائے گا اب تو تمہیں موت آئے گی ہے اب تمہیں اختیار نہیں ہے سمجھ رہے ہیں ہم اب تک اللہ نے آپ کو اختیار دیا چلنے پھرنے کی بولنے کی سننے کی تمہارے اختیارات میں سے تھا تم چاہے سنو چاہے نہ سنو چاہے چلو چاہے نہ چلو تم حق کو قبول کرو نہ کرو لیکن موت آ رہی ہے اس میں تمہیں اختیار نہیں ہے سبحان اللہ کہا کہ فلو اللہ انکن تم وغیرہ مدینی اگر تمہاری صورتحال یہ تم یہ سمجھتے ہو کہ جو ہے مطلب انسان حساب کتاب بھی کیا حساب کتاب ہے کوئی حساب کتاب نہیں اللہ نے کہا کہ ترجنہ ٹھیک ہے جان لوٹاؤ ابھی اس کی جان لوٹا کے دکھاؤ یعنی چاہے تو تم اپنی, اپنی جان لوٹا کے دکھاؤ یا تمہارے سامنے تمہارے اقربا میں سے کسی کی وفات ہو رہی ہے اس کی جان لوٹا کے دکھاؤ تم کتنے آجز ہو تم اللہ اکبر ترج یا انکن تم صادقین اگر تم اپنے بات میں سچے ہو اپنے بات میں اگر تم کڑے اترتے ہو تو پھر یہ کر کے دکھاؤ گے اس کی جان لوٹا کے دکھاؤ یہ بڑی عجیب و غریب بات ہے اس نشست کی ایک بالکل آخری بات یہ ہے کہ ابو اسحاق الثعلبی رحمہ اللہ کی جو تفسیر ہے الکشف والبیان عن تفسیر القرآن تو تفسیر الثعلبی میں ابو اسحاق الثعلبی چار سو وفات ہے ان کا تو وہ کہتے ہیں اور ابن جرید الطبری نے بھی کہا ہے اس بات کو رحمہ اللہ تقریباً بات کے بھی کچھ مفسرین نے اس بات کو کہیں ہیں جو خاص کر عربی زبان کی جو تفصیلات ہوتے ہیں اس کی جو اسالیب ہوتے ہیں اس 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 کی وضاحت جو مفصن کرتے رہتے ہیں انہوں نے تو اس کو ذکر ہی کیا ہے کہ کی یہ بات کہیں ہیں کہ اللہ سبحانہ وتعالی نے فرمایا فلولا ان کنتم تمغیر مدینین اس سے پہلی والی آیت کریمہ فلولا اذا بلغت الحلقم کہاں ہے اس کا جواب کہتے ہیں کہ فلولا اذا بلغت الحلقم اذا شرط ہے نا جو جواب شرط کہاں ہے فلولا اذا بلغت الحلقم وہ ان تمقینہ دن تنظرون و اقرب و علیہ من کہیں جواب شرط آیا نہیں آیا کہا کہ فلولہ ان کندم غیر مدینین یہاں جواب شرط ہے کہ ترجیون ان کند مصادقین کہتے ہیں کہ یہ عربی زبان کا ایک قائدہ ہے یہ ایک اسلوب ہے کہ جو شرط ہوتے ہیں دو ہوتے ہیں دونوں کا ملا کے ایک جواب دے دیا جاتا ہے دو شرطوں کا ایک ساتھ ملا کر کے جواب دے دیا جاتا ہے اگر آپ اس کو انجام دیں گے اور اس کو انجام دیں گے تو آپ کے ساتھ ایسا ہوگا یہ ہم کہتے ہیں نا ایک اسلوب ہے عربی زبان کا ایسا نہ ہو کہ جو ہی ہم جو, جو اسلوب ہے شرطیہ اس کو ہم پڑھیں پڑھ کر کے اس کا جواب دیکھیں گے جواب نہیں مل رہا ہے پھر اچانک دوسرا اسلوب شروع ہو جا دوسرا دوسری شرط بیان کی جا رہی اور اس کا اس کا جو ہے جواب شرط آیا تو پھر اس کا جواب شرط کہاں ہے تو جواب شرط ایک ہی ہے لیکن دونوں کے لیے ہیں ابو اسحاق الثعلبی اور خود ابن جریر الطبری نے بھی اس کے لیے ایک ایت کریمہ پیش کی ہے۔ اللہ رب العالمین نے فرمایا سورۃ البقرہ میں نا قل نهبطوا منها جميعا اهبطوا منها جميعا اهبطوا منها جميعا اس کے بعد فاما ياتينكم مني هدى فمن تبع هدايا دو فاما ایک پہلا شرط ہے فان سمجھ رہے ہیں فاما ياتينكم مني هدى تم میں سے جس کسی کے پاس میری ہدایت آ جائے یعنی میرا کلام آ جائے میری شریعت آ جائے آج آ جائے ایک شرط ہے دوسری شرط فمن طب آدایا دوسری شرط اور جو اس کی اتباع کر لیتا ہے جو میری جو میری ہدایت ہیں کہا فلا خوف علیہ الام حضرون وہ اس کا جواب شرط ہے یعنی شرط دو ہیں اور اس کا جواب شرط دونوں کو ملا کر ایک بتاسی ہوئے آپ کو تو کہا کہ فلولا اللہ بلاغت الحلقوم القوم و انتم تنظرون و نحان اقرب و علیہ ملاک اللہ تبصرون یہ ایک شرط ہی ہے فلا ان کنتم غیرہ مدینین یہ دوسری شرط ہے کہا کنتم صادقین اس کو لوٹا کے دکھاؤ دونوں باتیں ہیں جب انسان کی جو روح ہے اس کے حلق تک آ جاتی ہے اس وقت تب آ جاتی ہے ٹھیک ہے اگر تم اس بات پر سچے ہو کہ قیامت واقعی نہیں ہوگی دیکھو موت آ رہی ترجنہا لوٹا کے دکھاؤ اس کی جان تم دوسری بات فلاح ان کتم وغیرہ مدین اس کی بات کے لیے بھی ترجیح لوٹا کے دکھاؤ تم اس کو سمجھیے اب اس بات کو خلاص خلاصہ کلام کیا ہوگا انسان کی روح جب حلق تک آ جاتی ہے اور تمہارا یہ خیال ہے کہ انسان کو حساب کتاب نہیں دینا ہے کوئی دینے والا کوئی لینے والا ہی نہیں ہے دیا ہی نہیں جائے گا ٹھیک ہے تب تو تم اس کی جان لوٹا کے دکھاؤ یہ معنی ہے اس کا اس کے بعد کی کیا آیات ہیں کیا تفسیر ہیں انشاءاللہ آنے والی نشست میں آپ کے سامنے رکھی جائے گی اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہماری اس نشست کو ہمارے اساتذہ والدین اور ہمارے کل معاونین مشاہدین ہمارے اہل خانہ ہمارے لیے اور ہمارے الشيخ سفيان ورحفيده ابن المتين الله خير اخرت بنائم. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك